غیر مسلم کا پسینہ پاک ہے یا نہیں؟ ناپاک ہے؟ جی انسان کا پسینہ پاک ہے چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو. جی البتہ شاید ان کو اشتباہی سے ہو رہا ہے کہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ انما المشرکون نجسن، کہ اللہ تعالیٰ نے مشرکین کو نجس قرار دیا. تو وہاں پر نجس کا معنی یہ ہے کہ ان کے عقیدے میں نجاست پائی جاتی ہے، ظاہری نجاست وہاں پر مراد نہیں ہے. تو البتہ اگر ان کے بدن کے اوپر کوئی نجاست لگی ہوئی تھی اور پھر پسینہ بھی آ رہا ہے جی، اور پھر کسی مسلمان کا جسم اس سے لگ جاتا ہے یا کپڑا لگ جاتا ہے، تو اس صورت میں پھر وہ کپڑا یا بدن کا وہ حصہ ناپاک ہوگا. لیکن عام حالات میں پسینہ پاک ہی ہوتا ہے، اس سے کپڑا یا بدن ناپاک نہیں ہوتا. بہت بہت شکریہ.